نہیں ہے. گزارش یہ ہے کہ کل بھی ہم نے کہا تھا کہ جو بھی اس وقت تک موقف سامنے آیا ہے کسی کا بھی ہے بشمول سی دی دیجیے, ہم نے اس سے اتفاق نہیں کیا. اسی لیے ہم نے جے آئی ٹی بنائی ہے. جے آئی ٹی کو آج تقریباً 48 گھنٹے ہونے والے ہیں, کل 72 گھنٹے ان کے مکمل ہو جائیں گے. کل جے آئی ٹی کی رپورٹ آ جائے گی اور انشاءاللہ تعالی اس کے مطابق جو بھی فائنڈنگز ہوں گی آگے مزید. اچھا راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی جانب سے وہ ذیشان کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہ غیر قانونی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ وہ باتیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتے. اس وقت ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو لوگ وہاں پر جن لوگوں کی جانیں ضائع ہوئی ہیں ان کا اپنا ایک موقف ہے. ٹھیک ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی شخص بشمول میرے اس کو اتنا ہی افسوس ہوا ہے جتنا اس گھر والوں کو ہوا ہے, اور ہم ان کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کرتے ہیں. ان کے موقف کو ہم نے درست تسلیم کیا, سی ٹی ڈی اے کے موقف کو ہم نے تسلیم نہیں کیا, اور اسی لیے جے آئی ٹی ہم نے بنائی ہے. جے آئی ٹی کی رپورٹ میں اب 24 گھنٹے رہ گئے ہیں. میری آپ سے التماس ہوگی کہ آپ 24 گھنٹے انتظار فرمائیں, اور 24 گھنٹے کے بعد آپ کو گورنمنٹ کی کمٹمنٹ سامنے نظر آئے گی. اور جس طرح اس معاملے کی جوڈیشل انکوائری کا بھی مطالبہ سامنے آ رہا ہے, میری گزارش سن لینا کہ جس طرح گورنمنٹ کی یہ کمٹمنٹ ہے, وزیر اعظم صاحب کی کمٹمنٹ ہے, چیف منسٹر صاحب کی کمٹمنٹ ہے, کہ صرف ہم نے انصاف کی بات نہیں کر رہی بلکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. تو وہ ہماری کمٹمنٹ ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ پوری ہوگی. جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ کسی اور انکوائری کی, پہلے ایک انکوائری کی رپورٹ تو آ لینا, اگر اطمینان نہ ہو تو پھر آگے کے متعلق سوچا جا سکتا ہے. لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں قطعی طور پر یہ جو تاثر ہے کہ ہم کسی کو ڈیفینڈ, اگر ہم نے کسی کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا, کسی اور کا موقف ہم نے تسلیم کرنا ہوتا, تو شاید ہم جے آئی ٹی نہ بناتے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.